حسین جانم حسین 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 مولا آقا صدو امام سجاد رات پوچھن والی بھائن سکینہ دا جنازہ سمجھ نہ آئی ہوئے تا کڑیاں لے ہتھاں تے رسیاں والی بھائن دا جنازہ کوئی بی بی وائن کر کے آ دیے آج غازی ہووی ہا سینے تے ہاتھ مار کوئی آ دی یار مان آج اکبر ہووی ہا بھونا لیا تیرا پیر سجاد شام دے صدر بازار چائن لوگا دن کہہ دیا کون ہے ہتھا تے کیڑی شے چائی ودائیں خون رو کے سیدہ دے میں کون لوگو سجاد دنو میں موئی اوئی بھائیں ماتم چائی ویندہ آئے گٹھڑی نہیں او جنا مرحبا آ گئی ان علی دیا دھیا او شالا اپنے غم وچ ماتم نہ کریں شام دے دروازے کھل دے آئین عورتاں بازار چائن کہہ دیا اج ود کون مر گئی ائی سیدہ دے جڑی منہ نال کنڈے چھک دیا میری بھائن مر گئی ہے ایک عورت آ دیے کیڈا غریب ہے کچھ نہ پھریا بھائن نو کفن پواوے ہا کفن دا نام آیا خون رو کے آ دے مسافر میں او مدینے دا میں تھے اتنی غریبی ہے ہائے کفن دی جا مرحبا مرحبا ماتم دی صدا گئی ہے اللہ دے جہان چو غریب سجادے عزادارا جے بھین نو قبر چ دفنایا اللہ نہ کرے کسے دی چون سالاں دی بھین مر جاوے بھرا بھین دی قبر نہیں چھوڑ دے برادری دے بندے بھرا نوہان اللہ کیا دن امر الہی ہن حوصلہ اللہ دے جہان اچ واحد سجا دے بھین دی قبر بنا کے اچا وین کر کیا دے ہائے غربات او بھونا لیا غربت دا نام اے باقر نوہاں نہ لائے اچھا وین کر کے دے کوئی قیدی جے مر ونجے اندے زیورا ہن ماتم لہائے ویند ہائے انہا رسیاں او کڑیاں نال بھین اپنی آئی صدا کیسا ستم یہ ہو گیا یا رب گیا رے غیر میں بنت علی ہے بے سجاد آئی سجاد آئی صدا کیسا ستم یہ ہو گیا یا رب گیا شہزادیاں اس درد سے روتا ہوں میں تیری بنی سیدانیاں یہ سکون نہ پائے گا یہ مجھے دیکھا جائے گا یا زیارے گھر میں بنت علی ہے سجاد آئی سجاد آئی صدا کیسا ستم یہ ہو گیا یا گیا رے گھر میں بنت علی ہے صدا کیسے سجے ہیں بام در کس ظلم کی تجدید ہے قیدی ہے آل مصطفیٰ ان شامیوں کی عید ہے جو ست ہو دل پر بھلا یہ درد ہے سب سے بڑا یا دیا رے گھر میں بنت علی ہے سجاد آئی سجاد کی آئی صدا کیسا ستم یہ ہو گیا یا دیا رے گھر میں بنت
ایک با وفا غیور کا ٹھہرا نہیں نصف سر سر پر اس کا گرا کرتا ہوا بس یہ پکار پانی کبھی مانگا نہیں تشنا لبوں کے واسطے چادر طلب کرتا ہوں میں ان بیویوں کے واسطے میں چھپا آگے چلا اور خواب اڑا یا دیار مہر میں بنت علی ہے سجا بھائی سجا بھائی کی آئی صدا کیسا ستم یہ